نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم خوش آمدید روشن تعبیر یوٹیوب چینل سچا خواب نامہ حضرت یوسف علیہ السلام۔ آج ہم آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے سچے خوابوں کی تعبیریں بتانے جا رہے ہیں کہ خواب میں مرہم دیکھنا، مرہم زخم پر لگاتے دیکھنا، مرہم کسی کو دینا، مرہم کھانا، مرہم بنانا یا بیچنا، تو ان سب کی تعبیریں کیا ہوں گی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ خواب میں مرہم بنانا یا بیچتے دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا نیک کاموں میں حصہ لے گا، دین میں کوشش کرے گا، ہمدرد ہوگا۔ خواب میں مرہم دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے خستہ اور زخمی جسم پر مرہم رکھی ہے تو اس کے قادین کی خیر صلاح پر دلیل ہے۔ خواب میں مرہم زخم پر لگانا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ دل جوئی اور ہمدردی کرے گا، جس کو لگائے گا اس کا مددگار ہوگا۔ خواب میں مرہم کسی کو دینا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر دیکھے کہ اس نے کسی کو مرہم دی ہے، دلیل ہے کہ لوگوں کے فرزندوں کو خیر و فائدہ پہنچائے گا۔ اور خواب میں مرہم کو کھاتے دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ حرام کھائے گا اور خواب دیکھنے والے کو دکھ اور نقصان پہنچے گا۔